باب خيار الشرط. خيار الشرط جائز في البيع للبائع والمشتري ولهما الخيار 3 أيام فما دونها ولا يجوز أكثر من ذلك عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى. وقال أبو يوسف ومحمد رحمهما الله تعالى يجوز إذا سمى مدة معلومة. اچھا بھائی آج ہم خیار شرط کے بارے میں پڑھیں گے بھائی. خیار شرط بھائی خیار شرط بھائی اس سے پہلے آپ خیار ایجاب اور خیار قبول کے بارے میں پڑھ چکے ہیں بھائی. خیار ایجاب کس کو کہتے ہیں مولانا بھائی؟ خیار ایجاب اگر ذہن میں نہ ہو پھر سن لیں بھائی. آپ نے پڑھا بے کے لیے ایجاب اور قبول ضروری ہے بھائی. اب ایک شخص نے ایجاب کیا, مثلا میری یہ کتاب ہے میں آپ کو بیچنا چاہتا ہوں, میں نے کہا یہ کتاب میں نے آپ کے ہاتھ 10 روپے میں بیچی, 10 روپے میں. ابھی آپ نے قبول نہیں کیا بھائی, اب اپنے ساتھی سے آپ مشورہ کر رہے ہیں کہ میں نے کہا مانو تو مجھے اس دوران شریعت نے اختیار دیا ہے, میں چاہوں تو اپنی ایجاب کو کیا کروں واپس لے لوں. یہ نہیں کہ ایک دفعہ کہہ دیا تو بس اب گیا یہ مسئلہ ہاتھ سے نکل گیا. نہیں بھائی, آپ کے قبول سے پہلے پہلے مجھے پورا اختیار ہے, میں کیا کہہ دیتا ہوں نہیں بھائی نہیں میں کتاب نہیں بیچنا چاہتا, میں کتاب بس مولانا خیار ختم ہوا. تو یہ خیار ایجاب تھا جس کو میں نے استعمال کیا اور اپنے ایجاب کو کیا کر لیا ختم کر دیا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور آپ کو شریعت نے خیار قبول دیا ہے بھائی مشتری کو, کیا جب میں نے کہا یہ کتاب میں نے آپ کے ہاتھ بیچی تو آپ پر قبول کرنا ضروری ہوا تھا؟ آپ کی مرضی ہے قبول کریں یا قبول نہ کریں. تو یہ خیار قبول ہے مولانا آپ کو حاصل ہے, آپ چاہیں تو قبول کر لیں, آپ چاہیں تو کیا کر دیں رد کر دیں بھائی. تو یہ خیار قبول ہے, سمجھ میں آئے؟ اسی طرح خیار شرط ہے مولانا, خیار رؤیت ہے, خیار عیب ہے بھائی. تو علماء نے لکھا ہے بھائی یہ خیارات کی تعداد 17 تک پہنچتی ہے بھائی. کتنی قسم کے خیارات ہوتے ہیں بیگ کے اندر؟ مختلف قسم کے خیارات ہیں جو 17 تک ہیں مولانا, 17. ان میں سے یہ 3 جو ہیں, خیار شرط, اس کا بھی باب آپ پڑھیں گے, اس کے بعد اگلا باب آپ پڑھیں گے خیار رؤیت کا, اس سے اگلا باب پڑھیں گے خیار عیب کا. تو ان 17 میں سے ان 3 کو فقہا اپنی کتابوں میں ذکر کرتے ہیں بھائی. وجہ یہ کہ ان کے مسائل زیادہ ہیں, بحثیں زیادہ ہیں, یہ اہم ہیں, تو ان کو کیا کرتے ہیں, تو ان کی بحث ان کو مستقل بابوں کی صورت میں ذکر کرتے ہیں. جبکہ خیار ایجاب وہ تو مختصر سی چیز تھی بھائی, خیار قبول کیا تھا, ان کی اتنی زیادہ بحثیں وغیرہ نہیں, جبکہ ان کی بحثیں ہیں زیادہ, یہ اہم ہیں, تو ان 3 کو ذکر کرتے ہیں بھائی. پھر ان 3 میں سے بھی سب سے پہلے کس کو ذکر کرتے ہیں؟ خیار شرط کو. اس کے بعد کس کو ذکر کرتے ہیں؟ خیار رؤیت کو. اس کے بعد ذکر کرتے ہیں خیار عیب کو, ذکر کرتے ہیں بھائی خیار عیب. بھائی یہ ترتیب بھی ان کے اندر اس کی بھی وجہ ہے, وجہ یہ کہ خیار شرط جو ہے وہ حکم کو تام ہونے سے روکتا ہے, وہ بلکہ خیار شرط جو ہے وہ ابتدائے حکم سے مانع ہے مولانا, ابتدائے حکم سے. اور خیار رؤیت جو ہے وہ تمام حکم سے مانع ہے, اور خیار عیب جو ہے وہ لزوم حکم سے مانع ہے. کیا بات لکھوائی میں نے بھائی؟ یہ اہم بات ہے بھائی, یاد رکھنا ہمیشہ بھائی. خیار شرط جو ہے چلو جلدی جلدی سب لکھ لو بھائی, یہ بات اہم بات ہے. اچھا خیار شرط کو
پہلے ذکر کریں گے کیونکہ وہ مانع ہے ابتداء حکم سے، خیار شرط کو پہلے ذکر کریں گے کیونکہ وہ مانع ہے ابتداء حکم سے، پھر خیار رؤیت کو ذکر کریں گے، پھر خیار رؤیت کو ذکر کریں گے کیونکہ وہ مانع ہے، کیونکہ وہ مانع ہے تمام حکم سے، تمام حکم سے، اور اس کے بعد خیار عیب کو ذکر کریں گے، اور اس کے بعد خیار عیب کو ذکر کریں گے کیونکہ وہ مانع ہے لزوم حکم سے، کیونکہ وہ مانع ہے لزوم حکم سے، لکھ لیا بھائی؟ سب سے پہلے کس کو ذکر کریں گے؟ خیار شرط کو، کیونکہ وہ مانع ہے کس چیز سے؟ ابتداء حکم سے. اس کے بعد کس کو ذکر کریں گے؟ خیار رؤیت کو، کیونکہ وہ مانع ہے تمام حکم سے. اور تیسرے نمبر پر خیار عیب کو ذکر کریں گے کیونکہ وہ مانع ہے لزوم حکم سے. بھائی بھائی بے کا حکم کیا ہے؟ بے کا حکم کیا ہے؟ بے کا حکم بھائی ملکیت حاصل ہونا، تصرف کا حق ملنا، یہ بے کا حکم ہے. ملکیت کا حاصل ہونا، تصرف کا حق ملنا، یہ بے کا حکم ہے بھائی. لکھ لیا بھائی؟ اچھا اب ان باتوں کو ذرا سمجھو بھائی. بھائی بے کا حکم کیا ذکر ہوا بھائی؟ ملکیت. بھائی میں نے آپ سے کتاب خریدی، میں نے کہا یہ کتاب آپ سے میں نے 100 روپے میں خریدی، آپ نے کہا یہ کتاب میں نے آپ کے ہاتھ 100 روپے میں، ایجاب بھی ہوا، قبول بھی ہوا، فوراً کیا حکم آ گیا؟ ملکیت آ گئی، میں اس کتاب کا کیا بن گیا؟ مالک بن گیا. صورت سمجھ، مجھے اس کتاب میں تصرف کا حق حاصل ہو گیا ہے. اب میں کیا کر سکتا ہوں بھائی؟ ان کو پیسے دے کر کتاب لی، اب اس کتاب کو میں چاہے کسی کو ہدیہ کروں، چاہے میں اس کتاب کو آگے بیچوں، جو بھی کروں، اب مجھے اس کتاب میں تصرف کرنے کا اختیار مل گیا. تو بے کا حکم کیا ہے؟ اس سے کیا حاصل ہوتی ہے؟ ملکیت حاصل ہوتی ہے، تصرف کرنے کا. بھائی یہ بے کرنے سے پہلے میں اس کتاب کو بیچنا چاہتا یا کسی کو تحفے میں دینا چاہتا تو دے سکتا تھا؟ نہیں. پہلے مجھے اس میں تصرف کرنے کا حق نہیں. لیکن بے کرنے کے بعد اب مجھے کیا ہوا؟ تصرف کرنے کا حق مل گیا، میں اس کا مالک بن گیا. تو بے کا کیا حکم ہے؟ ملکیت کا آنا اور ملکیت کا آنا، تصرف کا حق حاصل ہونا، یہ بے کا حکم ہے بھائی. تو یاد رکھیے جو خیار شرط ہے یہ ابتداء حکم سے مانے ہے. حکم کیا تھا؟ ملکیت، تصرف کا حق ملنا. تو خیار شرط اس حکم کو آنے ہی نہیں دیتا، ابتداء سے اس کو روک لیتا ہے. بھائی دیکھو یاد رکھو یہ بات مولانا کہ خیار شرط وضع ہے فسخ کے لیے ہمارے نزدیک. اہم بات ہے اس باب کی مولانا، ہاں یہ کچھ مشکل باتیں آ رہی ہیں لیکن بس یہ نوٹ کرو، ابھی ساری حل ہو جائیں گی انشاءاللہ. بھائی خیار شرط ہمارے نزدیک فسخ کے لیے وضع کیا گیا ہے. خیار شرط ہمارے نزدیک فسخ کے لیے وضع کیا گیا ہے. بھائی خیار دیکھو، خیار شرط کہتے کس کو ہیں؟ آپ پہلے پڑھ چکے ہیں، میں پہلے بتلا چکا ہوں لیکن پھر سن لو.
مثلا میں ایک چیز آپ کے ہاتھ بیچتا ہوں یا آپ سے کوئی چیز خریدتا ہوں، لیکن ساتھ ہی کیا کہتا ہوں کہ بھئی یہ چیز میں نے آپ کے ہاتھ بیچی لیکن مجھے 3 دن تک اختیار ہے، اگر میں چاہوں تو بیع کو کیا کر سکتا ہوں؟ فسخ کر سکتا ہوں بیع کو، یہ چیز آپ یہ بیع میں فسخ کر سکتا ہوں۔ صورت سمجھ میں آئی؟ آپ میرے پاس آئے تھے، آپ نے مجھ سے کہا یہ میں آپ کی کتاب خریدنا چاہتا ہوں، آپ نے بڑا زور لگایا بھائی، میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی یہ کتاب میں نے آپ کے ہاتھ بیچی، آپ نے لیکن ایک شرط ہے کہ اس شرط پر بیچتا ہوں کہ مجھے اختیار ہے، میں سوچوں گا اس بارے میں بھائی 3 دن تک مجھے اختیار ہے، 3 دن میں چاہوں تو میں بیع کو کیا کر سکتا ہوں؟ فسخ کر سکتا ہوں۔ یا آپ کو میں نے مجبور کیا بھائی یہ چیز خرید لو، آپ نے کیا کہا کہ یہ چیز تو میں خریدتا ہوں لیکن مجھے 3 دن تک اختیار ہے، 3 دن میں میں کیا کر سکتا ہوں؟ بیع کو فسخ کر سکتا ہوں۔ تو یہ جو خیار شرط ہے اس کو وضع کیا گیا ہے فسخ کے لیے، یعنی جس کو یہ خیار ہوگا وہ بیع کو فسخ کرنا چاہے تو فسخ کر سکتا ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ فسخ کر سکتا ہے۔ اور یہ آگے پڑھیں گے آپ، زیادہ سے زیادہ 3 دن تک جائز ہے، 3 دن سے زیادہ کی اجازت نہیں۔ آپ نے خیار رکھا ہے، 3 دن کے اندر آپ چاہیں تو بیع کو کی اجازت دے دیں، بیع کو جائز برقرار کو جائز رکھیں، اور آپ چاہیں تو بیع کو فسخ کر دیں۔ جس کو خیار ہے اس کو اجازت دینے کا بھی حق ہے بیع کی، اور اس کو بیع کو فسخ کرنے کا بھی حق ہے۔ یہ بات سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو معلوم ہوا خیار شرط کو کس کے لیے وضع کیا گیا ہے؟ بیع کو فسخ کرنے کے لیے۔ لہذا آپ مجھ سے یہ کتاب لے گئے اور اس شرط پر آپ نے خریدی کہ آپ کو کتنے دن کا اختیار ہے؟ 3 دن کا اختیار ہے۔ اب ان 3 دن کے اندر آپ کو کیا اختیار؟ کہ بیع کو فسخ کرنا چاہیں تو فسخ کر سکتے ہیں، لیکن 3 دن تک بھائی آپ نے مجھے کوئی اطلاع نہیں دی، کیا حکم لگائیں گے؟ بیع لازم ہو گئی۔ بیع کیا ہو گئی بھائی؟ یہ تھا فسخ کا اختیار، آپ نے اس اختیار کو استعمال کیا جی؟ آپ نے اس اختیار کو استعمال نہیں کیا، 3 دن تک آپ کو فسخ کرنے کا اختیار تھا لیکن آپ نے بیع فسخ نہیں کی، اب بیع کیا ہو گئی؟ لازم۔ اب آپ واپس کرنا چاہیں بھی تو واپس نہیں کر سکتے۔ ہاں بائے کی مرضی ہے بعد میں بھی واپس لے لے وہ الگ بات ہے، لیکن اگر بائے کہتے ہیں نہیں بھائی میں تو واپس نہیں لوں گا اب، تو اب آپ واپس نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ کو خیار کتنے دن کا تھا؟ 3 دن تک۔ آپ فسخ کرنا چاہتے تو فسخ کر سکتے تھے، آپ نے 3 دن تک اس اختیار کو استعمال نہیں کیا تو بیع کیا ہو گئی؟ لازم ہو گئی۔ صورت سب کو سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ مانا ہے بھائی کہ اس خیار کو کس لیے وضع کیا گیا ہے؟ فسخ کے لیے۔ تو آپ کو جب تک یہ خیار ہے آپ کیا کر سکتے ہیں؟ فسخ۔ اور جب مدت گزر گئی تو اب وہ اختیار باقی رہا، اب آپ فسخ کر سکتے ہیں؟ اب نہیں کر سکتے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ ہے خیار شرط مولانا، یہ مشتری بھی رکھ سکتا ہے، بائی بھی رکھ سکتا ہے۔ اب بات چل رہی تھی کہ پہلے خیار شرط کو ذکر کریں گے بھائی، تو خیار شرط کو کیوں ذکر کریں گے؟ اس لیے کہ یہ ابتدائی حکم کو روکتا ہے۔ آپ مجھ سے کتاب لے گئے، میں نے کتاب آپ کے ہاتھ بیچی، آپ لے گئے اور آپ نے کیا کہا؟ 3 دن کا مجھے اختیار ہے۔ تو خیار شرط کے ساتھ آپ نے کتاب خرید دی کہ 3 دن میں اگر مجھے میرا ارادہ نہ ہوا لینے کا تو میں کیا کروں گا؟ کتاب واپس کر دوں گا آپ کو۔ میں نے کہا ٹھیک ہے بھائی لے جاؤ لے جاؤ۔ تو اب کتاب تو آپ لے گئے لیکن خیار شرط ہے مولانا بیچ میں، اور خیار شرط ابتدائی حکم سے مانع ہے، یعنی حکم کو آنے نہیں دیتا، اس کی ابتدائی نہیں ہونے دیتا۔ حکم کیا تھا؟ بیع کا، ملکیت کا حاصل ہونا۔ تو کیا اب آپ مالک بن گئے اس کتاب کے جی؟ نہیں بھائی،
دیکھو بیع ہوئی تھی، بیع کے بعد یہ ملکیت آ رہی تھی، لیکن خیار شرط نے اس ملکیت کو ابتدا سے کیا کر دیا، روک دیا، آنے نہیں دیا، اس کی ابتدا ہی نہیں ہونے دی اس نے. بھائی مسئلہ سمجھ میں آیا؟ بھائی بیع کے بعد کیا آنی چاہیے تھی؟ ملکیت آنی چاہیے تھی، آپ کو تصرف کا حق ملنا چاہیے تھا، لیکن خیار شرط نے اس حکم کی حکم کو ابتدا سے ہی، اس کی ابتدا ہی نہیں ہونے دی، یعنی ملکیت آپ کی آئی ہی نہیں. بھائی آپ کو اس میں تصرف کا حق حاصل ہی. مثلا اب اگر آپ مجھ سے سائیکل خرید کر لے کر گئے تھے بھائی، اب سائیکل آپ نے خرید لی اور کہا تین دن تک میں سوچوں گا، اور خیار شرط آپ نے اپنے لیے گویا رکھ لیا، تو ان خیار شرط کی وجہ سے کیا اب آپ سائیکل کے مالک بنے؟ حالانکہ بیع کو ایجابی ہو چکا ہے، قبول بھی ہو چکا ہے، لیکن حکم نہیں آیا، آپ مالک نہیں بنے، لہذا آپ کو اس میں تصرف کا حق بھی، تصرف کا حق نہیں. لیکن آپ نے کیا کام شروع کیا، سائیکل لے گئے، اب اس کو چلاتے پھر رہے ہیں، تو آپ کا یہ چلانا معلوم ہوا آپ سائیکل لینے پر راضی ہو چکے ہیں، اب خیار کیا ہو جائے گا، ختم ہو جائے گا. بھائی صورت سمجھ میں آئی؟ بھائی آپ کو تو تصرف کا حق نہیں تھا کہ آپ استعمال کرنا شروع کر دیں بھائی اس کو، لیکن آپ نے اس چیز کو کیا کیا، استعمال کرنا شروع کر دیا، معلوم ہوا آپ بے پر کیا ہو چکے، راضی ہو چکے ہیں، آپ نے گویا اجازت دے دی ہے، جب ہی تو وہ چیز استعمال کرنا شروع کر دی ہے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ جی. تو خیار شرط مانع ہے کس چیز سے؟ ابتدا حکم سے، یعنی ابتدا سے ملکیت کو آنے ہی، تصرف کے حق کو آنے ہی اس سے مانع ہے، اس کو روکنے والا ہے. تو جبکہ خیار رویت وہ تمام حکم سے مانع ہے. کیا لکھوایا تھا میں نے آپ کو؟ یعنی حکم آ بھی جاتا ہے لیکن پورا نہیں ہوتا. بھائی میں نے آپ سے ایک سائیکل خریدی ہے جسے میں نے ابھی دیکھا نہیں، تو مجھے شریعت نے خیار رویت دے دیا، دیکھنے کے بعد اگر مجھے پسند نہ آئے تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ عیب وغیرہ کی بات نہیں ہو رہی بھائی، بغیر عیب کی، بس مجھے پسند نہیں آئی دیکھتے ہی، تو میں کیا کر سکتا ہوں؟ واپس کر سکتا ہوں. یہ کیا کہلاتا ہے؟ خیار رویت. تو یاد رکھو بھائی، بغیر دیکھے کوئی چیز دے تو خیار رویت حاصل ہوتا ہے، اور خیار رویت تمام حکم سے مانع ہے. یعنی جب میں نے بغیر دیکھے چیز خرید لی، ایجاب بھی ہوا، قبول بھی ہوا، تو بے آ گئی، بے ہو گئی مولانا، اور حکم آ گیا. کون سا حکم آیا؟ ملکیت آ گئی، اور تصرف کا حق، تصرف کا حق آ گیا، لیکن ابھی پورا نہیں ہوا، پوری طرح نہیں آیا، یوں کہو پوری ملکیت آ رہی ہے لیکن پوری طرح نہیں، تصرف کا حق آ رہا ہے لیکن پوری طرح، یعنی پوری طرح تو وہ حکم پورا نہیں آیا. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی. اور خیار عیب جو ہے وہ لزوم حکم سے مانع ہوتا ہے. مثلا میں نے آپ سے ایک چیز خریدی، ایجاب بھی ہوا، قبول بھی ہوا، وہ چیز میں لے گیا بھائی، چند دن بعد مجھے پتا چلا ہو اس کے اندر تو یہ عیب ہے، معلوم ہوا اس نے مجھے عیب دار چیز فروخت کی تھی، شریعت نے مجھے حق دیا کہ میں اس عیب کی وجہ سے اس چیز کو واپس کر دوں، یہ کیا کہلاتا ہے؟ خیار عیب کہلاتا ہے مولانا، خیار عیب کہلاتا ہے. اور اب دیکھو مولانا، تو یہ خیار عیب کی وجہ سے میں چیز واپس کر سکتا ہوں، تو بھائی بیع میں جب ایجاب ہو گیا، قبول ہو گیا، تو بیع کو تو لازم ہو جانا چاہیے تھا، اب ٹوٹنا نہیں چاہیے تھا، لیکن عیب کی وجہ سے میں کیا کر سکتا ہوں، وہ چیز آپ کو واپس کر سکتا ہوں. تو گویا کہ خیار عیب مانع ہے لزوم حکم سے، جس سے یعنی ملکیت آپ کی ابتدا بھی ہوئی، تصرف کی ابتدا بھی ہوئی، اور وہ پورے بھی ہو گئے، پوری ملکیت آ گئی، پورا تصرف کا حق آ گیا، لیکن لازم نہ رہا، جب عیب کا پتہ چلے آپ کیا کر سکتے ہیں بھائی، جب آپ مالک بن گئے، تصرف کا حق آپ کو مل گیا ہے، تو وہ تو کیا ہونا چاہیے،
لازم ہونی چاہیے بے، اب آپ کو واپس کرنے کا اختیار ہونا چاہیے نہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو آپ اس کو ختم کر سکتے ہیں عیب کی وجہ سے، یہ خیال عیب کی وجہ سے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو خیار شرط کو کس کے لیے وضع کیا گیا ہے؟ خیار شرط کو وضع کس کے لیے کیا گیا ہے؟ میں وضع کی بات کر رہا ہوں بھائی، کس لیے بنایا گیا ہے اس خیار کو بھائی؟ بے کو فسخ کرنے کے لیے. تو اس کو اختیار کرے گا تو بے فسخ کر سکتا ہے، اس کو استعمال نہیں کیا تو اور مدت گزر گئی تو بے خود بخود فسخ نہیں ہوگی بلکہ کیا ہو جائے گی؟ لازم ہو جائے گی بھائی. اور سب سے پہلے خیار شرط کو ذکر کریں گے. کیوں پہلے خیار شرط کو کیوں ذکر کریں گے؟ ابتدائی حکم سے مانے ہے، دوسرا اس کا مالک نہیں بنے گا. پھر اس کے بعد خیار رویت کو ذکر کریں گے. کیوں بھائی؟ کیونکہ وہ تمام حکم سے حکم آ جاتا ہے، اس کی ابتدا تو ہو جاتی ہے لیکن پوری پورا نہیں ہوتا. پھر اس کے بعد خیار عیب کو ذکر کریں گے، حکم کی ابتدا بھی ہو جاتی ہے پورا بھی ہو جاتا ہے لیکن لازم نہیں رہتا، عیب کی وجہ سے بے کو توڑ دیا جاتا ہے اور وہ چیز واپس کر دی جاتی ہے. تو یہ خیار اختیار ہوتا ہے. دیکھیے مولانا خیار الشرط جائز فی البیع للبائع والمشتری، خیار شرط جائز ہے بے کے اندر بائع کے لیے بھی اور مشتری کے لیے. ولہم الخیار ثلاثۃ ایام فما دونہا، اور ان دونوں کو بھی خیار ہوگا تین دن کا، فما دونہا یا اس سے کم کا، تین دن یا تین سے مطلب آپ نے کہا ایک گھنٹے تک مجھے اختیار ہے، میں اپنے ایک ساتھی سے مشورہ کر لوں بھائی، یا دو گھنٹے کا، جتنے کا بھی رکھنا چاہیں، لیکن تین دن سے، تین دن کا ہونا چاہیے یا تین دن سے کم کا بھائی، تین دن سے زیادہ نہیں. ولا یجوز اکثر من ذالک، اور اس سے زیادہ کا جائز نہیں ہے. عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال ابو یوسف و محمد رحمهما اللہ تعالی یجوز، اور صاحبین فرماتے ہیں کہ اس سے زیادہ بھی جائز ہے. کب جائز ہے؟ اذا سما مدتا معلومتا، جبکہ وہ ذکر کر لیں، مقرر کر لیں کوئی معلوم مدت بھائی، مہینے تک ہے، دو مہینے تک ہے، تین مہینے تک ہے، مدت مقرر ہونی چاہیے بھائی، یہ نہیں کہ چند دنوں تک مجھے اختیار ہے بھائی، چند دنوں یہ کوئی مقررہ ہوئی بات نہیں بھائی، مقررہ مدت ہونا چاہیے بھائی. تو صاحبین فرماتے ہیں جائز ہے اس سے زیادہ بھی، جبکہ کوئی معلوم مدت جو ہے ذکر کر دیں، مقرر کر لیں. وخیار البائع یمنع خروج المبیع من ملکه فإن قبضه المشتری فهلك بيده في مدة الخيار ضمنه بالقیمة. بھائی آپ نے یہاں تک پڑھا بھائی، یہ خیار کون رکھ سکتا ہے بھائی؟ خیار شرط دونوں، بائے بھی رکھ سکتا ہے اور مشتری. اچھا صورت مسئلہ یہ، میں نے آپ کو سائیکل بیچی، میں نے کیا کہا؟ یہ سائیکل میں نے آپ کے ہاتھ 20 روپے میں فروخت کی، آپ نے سائیکل خرید لی، لیکن میں نے ساتھ خیار بھی اپنے لیے رکھ لیا کہ مجھے اختیار ہے، اگر دو دن تک میں چاہوں تو بے کو کیا کر سکتا ہوں؟ فسخ کر سکتا ہوں بھائی، یہ سائیکل واپس آپ سے لے سکتا ہوں. تو خیار کس نے رکھا؟ بائے نے. تو جب بائے خیار رکھے تو یاد رکھیے مبیعا اس کی ملک سے نہیں نکلا، مبیعا اس کی ملک سے نہیں نکلا، نہیں نکلا. لہذا سائیکل آپ لے گئے تھے، آپ نے اپنے پاس گھر میں سائیکل کھڑی کی، اور رات کو کوئی چور آیا سائیکل اٹھا کر لے گیا،
یا مولانا آگ لگی وہ سائیکل جل گئی، سائیکل جل گئی، تو اب آپ پر زمان آئے گا مولانا. کیا آئے گا؟ زمان آئے گا. کتنا زمان آئے گا؟ بھئی آپ کی اور میری بیع ہوئی تھی 1000 روپے میں مثلا، آپ کی میری بیع کتنے میں ہوئی تھی؟ 1000 روپے میں بیع ہوئی تھی. اب آپ بتائیے زمان کتنا آئے گا ان پر؟ بھائی مشتری پر کتنا زمان آئے گا؟ جبکہ خیار بائیں نے رکھا تھا، اور بائیں جب خیار رکھے تو چیز اس کی ملکیت سے نہیں نکلتی. ابھی بھی مالک کون؟ بائیں ہے. اور وہ چیز ہلاک کس کے پاس ہو گئی؟ مشتری نے اس کی اجازت سے قبضہ کیا تھا، لیکن چیز اس کے پاس ہلاک ہو گئی. اب اس پر لازمی بات ہے زمان آئے گا. اب وہ زمان کتنا ہوگا بھائی؟ جی یہ جو آپ کے اور میرے درمیان پیسے طے ہوئے تھے 1000، اس کو کہتے ہیں سمن. ایک ہوتی ہے، ایک ہے سمن، ایک ہے قیمت. دونوں میں فرق کا پتہ ہے؟ سمن کس کو کہتے ہیں؟ جو بائیں اور مشتری کے درمیان طے ہو جائے وہ سمن کہلاتے ہیں، اور جو بازار کے اندر اس کا نرخ ہے، بازار کے اندر اس کا ریٹ ہے، وہ کیا کہلاتا ہے؟ قیمت کہلاتا ہے. مولانا آپ، ہم دونوں نے تو اس کی سمن کتنے مقرر کیے ہیں؟ 1000. لیکن بازار میں ہو سکتا ہے اس جیسی سائیکل 600 کی ہو، یا ہو سکتا ہے اس جیسی سائیکل 1500 کی ہو. تو کم بھی ہو سکتا ہے بازار والا نرخ، زیادہ بھی ہو سکتا ہے، اور برابر بھی. تو سمن اپنی مرضی سے مقرر کرتے ہیں. مثلا سائیکل تو ہے 600 والی، لیکن آپ کو چونکہ پسند بہت تھی تو آپ اسے 1000 میں بھی خرید لیتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ 1000 میں بھی. یا سائیکل تو ہے 1500 کی، لیکن مجھے پیسوں کی شدید ضرورت ہے، میں کتنے میں آپ کو دے رہا ہوں؟ 1000 میں. سمجھ میں آیا؟ تو سمن کم بھی ہو سکتے ہیں اور زیادہ بھی، اور برابر بھی ہو سکتے ہیں. تو اب یہ جو بازار کا، تو اچھا وہ سائیکل اب آپ کے پاس ہلاک ہو گئی، تو یاد رکھیے فقہاء کرام فرماتے ہیں اس صورت میں مشتری پر زمان آئے گا، لیکن زمان سمن کا نہیں آئے گا بلکہ قیمت کا آئے گا. کس کا زمان آئے گا؟ قیمت کا زمان آئے گا. بھائی بھائی کیوں قیمت والا زمان کیوں آئے گا؟ وجہ بھائی دیکھو، جب خیار بائیں نے رکھا تھا تو مبیع اس کی ملک سے نکلا، مبیع اس کی ملک سے، تو مشتری اس کا مالک نہیں بنا. ابھی مشتری مالک نہیں بنا کہ وہ سائیکل ختم ہو گئی، مبیع ختم ہوا. جب مبیع ختم ہوا تو بیع کیا ہو گئی؟ ختم ہو گئی. بھائی میں نے کیا بتلایا تھا؟ مبیع ختم ہو جائے تو بیع کیا ہو جایا کرتی ہے. تو بیع ختم ہو گئی. جب بیع ختم ہو گئی تو اب اس پر سمن آئے؟ بھائی سمن تو تھے بیع کی وجہ سے، اور بیع ختم ہو گئی تو سمن بھی نہیں آئیں گے، بلکہ اب کیا دینا پڑے گی؟ قیمت. صورت سمجھے؟ اگر بیع ہوئی ہوتی پوری پھر تو سمن آتے، لیکن بیع پوری ہوئی تھی؟ مبیع بائی کی مل سے نکلا تھا تو بیع پوری نہیں ہوئی. بیع پوری نہیں ہوئی اور اس سے پہلے کیا ہو گیا؟ مبیع ختم. جب مبیع ختم تو بیع بھی ختم، اور بیع کی وجہ سے کیا آنے تھے؟ سمن آنے تھے، تو وہ سمن بھی چلے گئے. اب کیا دینا پڑیں گے؟ قیمت دینا پڑے گی. بھائی مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا؟ بھائی تو کہتے ہیں وخیار البائع یمنع خروج المبیع من ملکہ، اور بائع کا اختیار بھائی یہ روک دیتا ہے مبیع کو نکلنے سے، من ملکہ اس کی ملکیت سے، یعنی مبیع بائع کی ملکیت سے نہیں نکلتا. فان قبضہ المشتری، پس اگر مشتری نے کیا کر لیا؟ اس پر قبضہ کر لیا یعنی بائع کی اجازت سے. فہلک بیدہ، پس وہ ہلاک ہوا بیدہ اس کے قبضے میں، اس کے قبضے کے اندر ہی وہ چیز کیا ہو گئی؟ ہلاک ہو گئی. فی مدت الخیار، کس کے اندر؟ مدت خیار کے اندر اندر. ضمینہ بالقیمتی، تو وہ ضامن ہوگا کتنے کے ساتھ؟ قیمت کے ساتھ. مدت خیار کے اندر بھائی، اگر مدت خیار گزر چکی ہے پھر کیا حکم لگائیں گے؟ بھائی مدت خیار تھی 2 دن، 2 دن کے اندر اس نے مجھے کہا کہ میں بے فسخ کرتا ہوں، بھائی 4th دن جا کے سائیکل مثلا جلی ہے، اس نے 2 دن کے اندر مجھے بتلایا، 2 دن کا خیار تھا،
نہیں بھائی بائیں نے خیار رکھا تھا, کس نے رکھا تھا؟ بائیں نے کیا کہا تھا؟ میں نے دو دن کا مجھے اختیار ہے بیع کو فسخ کرنے کا, میں نے دو دن میں آپ کو اطلاع نہیں دی کہ میں بیع فسخ کرتا ہوں, میں نے فسخ کا حق استعمال نہیں کیا, فوراً کیا حکم لگا دیں گے؟ بیع لازم ہو گئی. بیع کیا ہو گئی؟ لازم ہو گئی, معلوم بیع ہو چکی ہے. اب آپ اس کے کیا بن چکے؟ مالک بن چکے ہیں مولانا. اور اب آپ کو پاس سائیکل ہلاک ہوئی ہے تو اب آپ کو سمن دینے پڑیں گے بھائی. کیا دینے پڑیں گے؟ بیع ہو چکی ہے. مسئلہ سب کو سمجھ میں آیا بھائی؟ وخيار المشتري لا يمنع خروج المبيع من ملك البائع الا ان المشتري لا يملكه عند ابي حنيفه رحمه الله وقال ابو يوسف ومحمد رحمهما الله تعالى يملكه فان هلك بيده هلك بالثمن. یہ تو وہ صورت تھی جب خیار بائے نے رکھا تھا. اگر خیار مشتری نے رکھا تو آپ یاد رکھیے مولانا, مبیع بائے کی ملک سے نکل جائے گا. آپ نے مجھ سے سائیکل خریدی اور خیار آپ نے رکھا, آپ نے کہا مجھے اختیار ہے دو دن تک میں کیا کر سکتا ہوں, بیع کو فسخ کرنا چاہوں تو فسخ کر سکتا ہوں. میں نے کہا ٹھیک ہے آپ لے جائیں یہ سائیکل بھائی. آپ سائیکل لے گئے مولانا, سائیکل لے گئے تو خیار کس نے رکھا, بائیں نے یا مشتری نے؟ مشتری نے. بائیں خیار رکھتا تھا تو مبیا اس کی ملک سے نکلتا تھا؟ نہیں نکلتا تھا. لیکن مشتری جب خیار رکھے تو مبیا بائیں کی ملک سے نکل جاتا ہے. اب بائیں اس کا مالک نہیں رہا بھائی. اچھا بائیں تو مالک نہیں رہا, کیا مشتری اس کا مالک بن گیا یا نہیں بنا؟ اس میں اختلاف ہے. امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ بھائی وہ مالک نہیں بنا بھائی. امام صاحب کیا فرماتے ہیں؟ وہ مالک نہیں بنا, مشتری مالک نہیں بنا بھائی. اور صاحبین فرماتے ہیں کہ مبیا جب بائے کے مل سے نکل گیا تو یہ ضروری ہے کہ اب مشتری کے بارے میں ہم کیا کہیں کہ وہ اس کا مالک بن گیا. خیار کس نے رکھا؟ مبیا بائے کے ملک سے نکلا یا نہیں نکلا؟ بائے کے ملک سے. اس بات میں تو اتفاق ہے کہ مبیا بائے کے ملک سے نکل گیا. اب آگے مشتری اس کا مالک بنا یا مالک نہیں بنا؟ صاحبین فرماتے ہیں مالک بن گیا, امام صاحب فرماتے ہیں مالک نہیں بنا بھائی. دلیل بھی یاد رکھو. امام صاحب فرماتے ہیں کہ بھائی ابھی بیع کا حکم تصرف نہیں آیا, سمن کس کے پاس ہے مولانا؟ ابھی تو مشتری کے پاس ہی ہے بھائی. اس نے کیا کہا تھا؟ دو دن تک مجھے اختیار ہے بھائی, بیع ہو گئی ہے بھائی, میں لے لوں گا نہیں تو کیا کر لوں گا, دو دن تک آپ کو اطلاع دے دوں گا اگر میں نے بیع فسخ کرنی ہوئی تو, چیز میں لے لوں گا نہیں تو دو دن کے اندر واپس کر دوں گا بھائی. آپ دیکھو سمن ہے مشتری کے پاس, اور مبیع کے بارے میں بھی ہم کیا کہہ رہے ہیں جی؟ امام صاحب کیا فرما رہے ہیں کہ مشتری, صاحبین کیا فرما رہے ہیں کہ مشتری اس کا مالک بن گیا. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں بھائی یہ بات درست نہیں ہے, اس لیے کہ یہ عقد معاوضہ ہے. بیع کیا ہے؟ عقد معاوضہ ہے جس کے اندر دونوں طرف سے عوض دیا جاتا ہے چیز کا, اور عقد معاوضہ کی بنیاد کس پر ہوتی ہے؟ مساوات, برابری ہونی چاہیے. لیکن یہاں پر کیا ہو رہا ہے؟ دونوں عوضین, دونوں بدلین ایک ہی شخص کے ملک میں داخل ہو گئے. سمن کا مالک بھی کون ہے؟ بھی مشتری. اور مبیع کا مالک بھی آپ کس کو قرار دے رہے ہیں؟ تو بدلین ایک ہی آدمی کی ملک میں جمع ہو گئے, حالانکہ مساوات ہونی چاہیے تھی. ایک چیز کا مالک ایک بنتا ہے تو دوسری چیز کا مالک
دوسرے کو تو بدلیں، ایک ہی آدمی کی ملک میں جمع ہو جائیں گی عقد معاوضہ میں، جو کہ جائز نہیں بھائی، شریعت میں اس کی کوئی نظیر نہیں بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ مخیار کس نے رکھا تھا؟ مشتری نے۔ تو مبیا بائے کی ملک سے تو نکل گیا، صاحبین فرماتے ہیں مشتری اس کا مالک بھی بن گیا، امام صاحب فرماتے ہیں مالک نہیں بنا۔ امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ اگر مالک قرار دے دیا جائے تو اس صورت میں کیا خرابی لازم آئے گی؟ کہ عقد معاوضہ میں بدلین کیا ہو جائیں گے؟ ایک ہی آدمی کی ملک میں جمع ہو جائیں گے، جو کہ درست نہیں ہے بھائی۔ دونوں چیزیں ایک ہی، دونوں کا ہی مالک بن جائے بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جبکہ امام صاحب کیا فرماتے تھے مالک نہیں بنے گا، صاحبین فرماتے ہیں نہیں مالک بن جائے گا۔ صاحبین کی دلیل یہ ہے کہ اگر مبیا ہم یہ کہیں بائے کی ملک سے نکل گیا تو لازمن کہنا پڑے گا کس کے ملک میں داخل ہو گیا؟ مشتری کے ملک میں داخل ہو گیا۔ اگر مشتری کے ملک میں بھی اس کو داخل نہ مانے جیسے کہ آپ فرماتے ہیں تو اس صورت کے اندر تو زوال شے لا الہ مالک لازم آئے گا۔ کیا لازم آئے گا جی؟ کیا لازم آئے گا بھائی؟ زبان سے دہرایا کرو بھائی، زوال شے لا الہ مالک لازم آئے گا۔ اس بات پر تو اتفاق تھا، خیار مشتری نے رکھا تو مبیا بائے کی ملک سے نکل گیا۔ جب اب معلوم ہوا بائے اس کا مالک نہیں، جب بائے مالک نہیں تو لازمن کس کو مالک قرار دینا پڑے گا؟ مشتری کو مالک قرار دینا پڑے گا۔ اور اگر مشتری کو مالک قرار نہ دیا جائے تو اس صورت میں کیا خرابی لازم آتی ہے؟ زوال شے لا الہ مالک لازم آتا ہے، اور شریعت میں اس کی کوئی نظیر کوئی مثال نہیں ہے کہ ایک چیز مملوک بھی ہو اور اس کا کوئی مالک بھی نہ ہو۔ مملوک بھی ہے، اب آپ کہہ رہے ہیں بائے کی ملک سے بھی نکل گئی، مشتری بھی اس کا مالک نہیں بنا، تو ایک چیز مملوک ہے اور کوئی اس کا مالک نہیں ہے بھائی۔ دلیلیں سمجھ میں آئیں بھائی؟ دوبارہ سن لو مسئلہ بھائی، یاد رکھو خیار شرط بائے بھی رکھ سکتا ہے، خیار شرط مشتری بھی رکھ سکتا ہے۔ خیار شرط اگر بائے رکھے گا تو مبیا اس کی ملک سے نہیں نکلتا، مولانا مبیا اس کی ملک سے لیکن اس دوران اگر مدت کے اندر مشتری نے اس پر قبضہ کیا اور وہ چیز اس کے پاس ہلاک ہو گئی تو اس پر زمان آئے گا، لیکن زمان کیا آئے گا؟ قیمت آئے گی۔ سمن کیوں نہیں آئیں گے؟ کیونکہ ابھی بیل پوری نہیں ہوئی تھی، پوری نہیں ہوئی۔ جب بیل پوری نہیں ہوئی اور مبیا ہلاک ہو گیا، اور مبیا ہلاک ہو جائے تو بیل کیا ہو جاتی ہے؟ ختم ہو جاتی ہے۔ جب بیل ختم ہو گئی تو اب سمن کہاں سے ہیں؟ سمن تو تب آتے جبکہ بیل کیا ہو جاتی؟ پوری ہو جاتی۔ تو بیل ختم ہوئی تو سمن بھی نہیں آئیں گے، اب کیا آئیں گے؟ زمان بھائی، قیمت آئے گی، قیمت آئے گی۔ جبکہ دوسری صورت خیار کون رکھتا ہے بھائی؟ ہاں مشتری خیار رکھتا ہے بھائی۔ تو اس صورت میں بھائی مبیا بائے کی ملک سے نکل جاتا ہے، امام صاحب بھی فرماتے ہیں مبیا بائے کی ملک سے نکل گیا، صاحبین بھی کیا فرماتے ہیں مبیا بائے کی ملک سے، لیکن کیا یہ مبیا بائے مشتری کی ملک میں داخل ہوا یا داخل نہیں ہوا اس میں اختلاف ہے۔ امام صاحب فرماتے ہیں یہ مشتری کی ملک میں بھی داخل نہیں، کیونکہ اگر یہ مشتری کی ملک میں داخل ہو جائے تو اس صورت میں کیا خرابی لازم آتی ہے؟ کہ عقد معاوضہ کے اندر دونوں بدلین ایک ہی شخص کی ملک میں جمع ہو جائیں گے، اور شریعت میں اس کی کوئی مثال نہیں ہے بھائی کہ عقد معاوضہ ہو اور اس میں دونوں بدلین کیا ہیں، ایک ہی آدمی کی ملک میں جمع ہو جائیں بھائی۔ عقد معاوضہ کی بنیاد تو مساوات پر ہے، ایک ایک چیز کا مالک بن رہا ہے تو دوسرے کو دوسری چیز کا مالک بننا چاہیے۔ جبکہ صاحبین فرماتے ہیں کہ نہیں مشتری اس کا مالک بن جائے گا، اگر مشتری کو مالک قرار نہ دیا جائے تو اس صورت میں دیکھو بائے کی ملک سے بھی نکل گئے اور مشتری بھی اس کا مالک نہیں، تو زوال شے لا الہ مالک لازم آئے گا، یعنی کوئی چیز مملوک بھی ہو اور اس کا کوئی مالک بھی نہ ہو، اور شریعت میں اس کی کوئی نظیر کوئی مثال نہیں ہے بھائی کہ ایک شے مملوک بھی ہے اور اس کا کوئی مالک نہیں۔ آپ کہہ رہے ہیں بائے کی ملک سے بھی نکل گئے وہ بھی مالک نہیں، اور مشتری کی ملک میں داخل نہیں ہوئی تو وہ بھی مالک نہیں، تو چیز تو ہے مملوک اور مالک اس کا کوئی بھی نہیں بھائی۔
دیکھیے مولانا، وخيار المشتري لا يمنع خروج المبيع من ملك البائع، اور مشتری کا خیار وہ منع نہیں کرتا، روکتا نہیں ہے مبیع کو نکلنے سے بائع کی ملک سے، الا ان المشتري لا يملكه عند ابي حنيفه رحمه الله، مگر یہ کہ مشتری جو ہے اس کا مالک نہیں بنتا امام صاحب کے نزدیک۔ وقال ابو یوسف و محمد رحمہم اللہ، اور صاحبین فرماتے ہیں یملکہ، مشتری کیا ہے اس کا مالک بن جاتا ہے، مالک بن جاتا ہے۔ فَإِنْ حَلَقَ بِيَدِهِ، پس اگر ہلاک ہو جائے وہ چیز اس کے قبضے میں، حَلَقَ بِالثَّمَن، تو ہلاک ہوگی بھئی کس کے بدلے میں؟ سمن کے بدلے میں ہلاک ہوگی مولانا، کیونکہ چیز اس کی ملک میں ختم ہوئی ہے، تو اب اس کو کیا دینا پڑے گا؟ زمان کے طور پر سمن دینے پڑیں گے بھائی۔ مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ چلیے مولانا، ھذا فالمرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام۔